ایک دفعہ میں جا رہا تھا گاڑی میں تو میں نے ایک بس کو کراس کیا تو اس کے پیچھے ایک جملہ لکھا تھا، وہ آپ کو سناتا ہوں۔ ایک جملہ لکھا تھا دل، بہت بڑا دل، آگے لکھا تھا برائے فروخت، دل بیچنے کے لیے کوئی لے لو، نیچے لکھا تھا قیمت، آگے لکھا تھا ایک میٹھا بول، ایک میٹھا بول۔ آپ ایک میٹھا بول بولنا سیکھ لو، اولاد کے لیے، اولاد ماں باپ کے لیے، بھائی بھائی کے لیے، بہن بہن کے لیے، ماں بچوں کے لیے، بچے ماں باپ کے لیے، خاوند بیوی کے لیے، بیوی خاوند کے لیے۔ اللہ کی قسم ان کا گھر خوبصورت ہو جائے گا، آباد ہو جائے گا۔ یہ بھائی بھائی کے لیے، بہن بہن کے لیے، ماں بچوں کے لیے، بچے ماں باپ کے لیے، خاوند بیوی کے لیے، بیوی خاوند کے لیے۔ اللہ کی قسم ان کا گھر خوبصورت ہو جائے گا، آباد ہو جائے گا۔